نعت کا مطلب ہے کہ اثر کا وصف اگر کچھ میری سطور میں ہے، اثر کا وصف اگر کچھ میری سطور میں ہے، سبب یہ ہے کہ مودت میرے شعور میں ہے۔ اثر کا وصف اگر کچھ میری سطور میں ہے، سبب یہ ہے کہ مودت میرے شعور میں ہے۔ اور لیا تھا بوسہ کبھی مصطفیٰ کے تلووں کا، لیا تھا بوسہ کبھی مصطفیٰ کے تلووں کا، خدا کا عرش ابھی تک اسی غرور میں ہے۔ بہت عنایت۔ لیا تھا بوسہ کبھی مصطفیٰ کے تلووں کا، خدا کا عرش ابھی تک اسی غرور میں ہے۔ اور سامعین دیوقار، میں سرکار مولا کائنات کی بارگاہ میں منقبت کے تین چار اشعار عرض کرتا ہوں۔ ذکر حیدر سے خدا جس کو شغف دیتا ہے، ذکر حیدر سے خدا جس کو شغف دیتا ہے، صرف موتی نہیں مانا کے صدف دیتا ہے۔ ذکر حیدر سے خدا جس کو شغف دیتا ہے، صرف موتی نہیں مانا کے صدف دیتا ہے۔ وحشت و تیرگی گور کا شکوہ کیسا، وحشت و تیرگی گور کا شکوہ کیسا، لو مودت کا دیا چاروں طرف دیتا ہے۔ بہت عنایت، بہت شکریہ۔ وحشت و تیرگی گور کا شکوہ کیسا، لو مودت کا دیا چاروں طرف دیتا ہے۔ اور کیوں بھلا غیر کے دروازے پہ جائے بندہ، کیوں بھلا غیر کے دروازے پہ جائے بندہ، جب تمنا سے سوا شاہ نجف دیتا ہے۔ بہت عنایت۔ کیوں بھلا غیر کے دروازے پہ جائے بندہ، جب تمنا سے سوا شاہ نجف دیتا ہے۔ اور اس محامد کے ہمالہ کا سوالی ہوں عتیق۔ بہت عنایت، صحیح اس داد پہ داد قبول کیجیے گا۔ اس محامد کے ہمالہ کا سوالی ہوں عتیق، بلکہ اس محامد کے ہمالہ کا سوالی ہے عتیق۔ جن کے کعبے میں جو کعبے کو شرف دیتا ہے، اس محامد کے ہمالہ کا سوالی ہوں عتیق، جن کے کعبے میں جو کعبے کو شرف دیتا ہے۔ ذکر حیدر سے خدا جس کو شغف دیتا ہے، صرف موتی نہیں مانا کے صدف دیتا ہے۔